بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اے حاجت روا اے مشکل کشا اے پیغمبروں کے مالک تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما میرے مولا وہ گناہ جو ہمیں یاد ہیں تو ان کو بھی معاف فرما اور وہ گناہ جو ہم کر کے ہی بھول گئے یا اللہ تو ان کو بھی معاف فرما اے میرے مولا ہمارے سینوں کو اپنے نور سے منور فرما اے اللہ ہم عاجز مسکینوں نے اپنے ہاتھ پہ لائے ہوئے ہیں ان کو اپنی رحمتوں سے تو بھرپور فرما اللہ پر صراط سے گزرنا آسان فرما ہماری بے حساب مغفرت کر دے اے مولا کریم ہمارے حال پر رحم فرما اے پروردگار ہمارے مریضوں کو شفائے کاملہ نصیب فرما اے اللہ ساری بیماریاں دور ہو جائیں بیمار مدینہ بنا دے عشق رسول کا مریض بنا دے اپنی محبت کا اسیر بنا دے یا اللہ جو کچھ کہا ہے جو کچھ آپ سے مانگا ہے یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور جو نہیں مانگ سکے یا اللہ تو جانتا ہے تیرے علاوہ کوئی نہیں جانتا یا اللہ تو ان کو بھی قبول فرما آمین یا رب العالمین